रंग तुम्हारा क्या से क्या हो गए हम नाम बैठा रहे कौन वादा पर्दा लेकर, बैठा रहे कौन वादा पर्दा लेकर, मैं तो मुतमईन हूँ तेरी निस्बत का, तेरी निस्बत रब की रज़ा बरा खाना से है रज़ा, रब की रज़ा बरा खाना से है रज़ा, दिन रात उनके हुस्न के चर्चे मतलब यही है सिलसिला यकीन का, होता रहे बयां तेरे हुस्नों होता रहे बयां तेरे, अल्लाह की सरतबा कदम शान है, अल्लाह की सरतबा कदम शान देंगे, इंसान नहीं कोई इंसान हो। कुरान तो बताता है ईमान ही में, ईमान ये कहता है कि मेरी कहता है मेरी ज़ात ग्रामी उस हस्ती का जिनके बारे में एक बड़ी कामिल ने कहा, अल्लामा इक़बाल ने अपनी शायरी से लोगों के दिलों को कुरान की तरफ मोड़ा, अपनी शायरी से लोगों के क़ुलूब को, लोगों के दिलों को कुरान की तरफ मोड़ा, कुरान की तरफ राग़िब किया। लेकिन आला हज़रत ने अपने कलाम से लोगों को साहिब कुरान की मोहब्बत में कुरान की अदात ग्रामी पिछले साल बहुत सारी आपकी जैसे कहना चाहिए कि करामात का जिक्र हुआ था। आज मैं वक्त भी ज़्यादा हो रहा है, 2-3 आपके मन की बात तरफ आना, बड़ी काम की बातें हैं 2-3 दोस्तों। अल्लाह के वली की क्या शान, तो दुनिया में भी जब सरपरस्त हो तो दुनिया की अच्छी, आखिरत में सरपरस्त हो, अगर दुनिया में उसका पड़ोस हो तो वो भी बाइस रहमत है, अगर कब्र में उसका पड़ोस हो तो वही आला हजरत रहमतुल्लाह ताला जैसे किसी ने सवाल जरूर बात की है कि अगर कोई शख्स किसी अल्लाह के वली की खुद में दफन हो जाए तो उसको क्या फ़ायदा होगा। तो आपने फरमाया कि बदायूं में कब्रिस्तान था, लेकिन करामात तो आप सुनते रहते हैं मरफूज़ात की तरफ आए कि आपने फरमाया कि बदायूं में कब्रिस्तान था, वहाँ पर एक साइड नशेबी थी, वहाँ पे जब पानी आया तो जो साहिब खाना थे, जो उसके गुस्सा थे उस मैयत के, उन्होंने सोचा कि इसको दूसरी जगह मिल, तो जब मुंतकिल करने का प्रोग्राम बना और उन्होंने कब्र खोद कर दूसरी जगह कब्र तैयार की और वहाँ से जब मैयत खोली तो मैयत की सूरत हाल ये थी कि उसका कफन बिल्कुल सफ़ेद कर तकरीबन 40-45 साल उसको गुजरे और 2 बेलें थी, वो पाँव की तरफ से उगी हुई थी बेलें, उन बेलों ने उसके जिस्म को अपनी लपेट में लिया हुआ और हर बेल के सिरे पर एक फूल था, एक फूल एक आँख पर था, दूसरा फूल दूसरी आँख, बड़ी तवज्जो से सुनने वाली बात, आँख पर था। उन लोगों ने रवायतीन ने वहाँ से उस बेल समेत और दूसरी जगह था, जैसी दूसरी कब्र में उतारा वो दोनों बेलें जो थी वो नाग बन गई, बहुत बड़े अजदहे बन गए, वो जो उसके लिपटे हुए थे बेलें, और वो जो फूल थे दोनों आंखों पर वो उसके फन बन गया और उन्होंने उसको दफन किया। बहुत गौर तलब बात। अल्लाह हज़रत फरमाते हैं कि बदायूं जो है मदीनतुल औलिया, उसके लवाहिदीन भागे भागे तदफीन से पहले एक वली कामिल के पास गए, साहिब सज्जादा के पास गए, साहिब नज़र थे, उनसे सारा माजरा बनाया। आपने तवज्जो की, थोड़ी देर बाद सर उठा के कहा, भाई बात ये है कि उस शख्स पर अजाब होना था और हो रहा,
لیکن جہاں وہ پہلے دفن تھا اس کے پڑوس میں اللہ کا کوئی ولی دفن ہے، جس کی برکتوں کے سبب اس کا عذاب ٹلتا رہا، اور وہ اژدہے جو تھے وہ پھول کی صورت میں، بیل کی صورت میں۔ بات سمجھ آ گئی نہیں آئی؟ بات سمجھ آئی کہ وہ عذاب جو ہے وہ اللہ کے ولی کی صحبت کی وجہ سے ٹل رہا تھا، ٹھیک؟ تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ بات کی جب کوئی اللہ کے ولی کی نظر دفن ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کے سطح میں اس کی صحبت کے سبب اس کی قبر سے عذاب کرتا ہے۔ دوسری بات بڑی اہم، پہلے بھی دوستوں کو کئی سال پہلے سنا کہ آپ کے جب سے کسی نے سوال کیا کہ بات یہ جب کسی مزار شریف پر کوئی کلمہ کلام پڑھا جاتا ہے تو صاحب مزار اسے سنتے ہیں؟ بڑا زبردست سوال، لیکن ان سوالوں کا جواب اعلیٰ حضرت ہی دے سکتے۔ انہوں نے پوچھا کہ جناب علی بات یہ ہے کہ اگر کسی صاحب مزار شریف پر کوئی کلام پڑھا جا رہا ہو تو کیا صاحب مزار اسے سن رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہاں، ایک مرتبہ حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار اقدس پر قوال بڑا جھوم جھوم کے قوالی کر رہا تھا۔ حضرت ابراہیم ایرکی بہت بڑے ولی کامل گزرے، وہ مزار کے باہر بیٹھے ہوئے تھے، سڑک پر بیٹھے ہوئے تھے۔ ایک صاحب نظر وہاں پہ بزرگ آئے، اسے کہنے لگے حضرت اندر محفلیں سما ہو رہی ہے، آپ سڑک پر۔ آپ نے فرمایا بھی بات یہ پہلے اندر ہو آؤ، اور اگر صاحب مزار اجازت دیں تو میں بھی اندر چلا جاؤں، صاحب مزار اجازت دیں تو میں بھی اندر چلا جاؤں گا، قاضی صاحب کو نہیں چھوڑ دوں گا، ٹھیک؟ تو وہ صاحب اندر گئے اور بھاگے بھاگے واپس آ گئے۔ تو انہوں نے کہا کہ اب سناؤ، کیا تم چاہتے ہو کہ میں بھی میرا شمار بھی ان بدبختوں میں ہو جائے؟ ہوا کیا؟ جب وہ اندر گئے تو آ کر کہتے ہیں ابراہیم ایرکی سے کہ حضرت بات یہ کہ خواجہ صاحب جو ہے اپنے قبر کے اوپر بیٹھے، چہرے پر جلال ہے، اور قبال چونکہ بے وضو تھے تو ان کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں یہ بدبخت میرا وقت ضائع کر۔ سمجھ آ گئی بات نہیں؟ کہ یہ بدبخت جو ہے میرا وقت ضائع کر رہے ہیں، ٹھیک؟ تو آپ فرماتے ہیں ابراہیم ایرکی کہ کیا تم چاہتے تھے کہ میں اپنا شمار ان بدبختوں میں کر دوں؟ تو دوستوں بات یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت نے ہمیں بتایا کہ بات یہ ہے کہ صاحب مزار جو ہے آنے والے کی کیفیت سے باخبر سے باخبر ہوتے۔ ایک مرتبہ کسی نے سوال کیا بڑا زبردست ہے، اس سے پہلے کبھی موقع نے ملا بات کرنے کا، کسی نے کہا حضور بات یہ لمبے بات کرتے، ٹھیک ہے، اس کے بارے میں آپ کا کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ بات یہ ہے، کسی نے یہ بھی کہا کہ حضور کوئی اپنا حضرت خواجہ گیسو طرح مثال دیتا ہے، کوئی جو ہے وہ صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دیتا ہے جن کے بال بڑے بڑے ٹھنڈے، وہ کہنے لگے کہ اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ بات یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مرد اور عورت کے مشابہت پر لعنت بھیجی، کیونکہ اس طرح حدیث موجود ہے، لعنت بھیجی ہے، اور عورت کے مرد کی مشابہت پہ لعنت بھیجی، ٹھیک؟ تو بات یہ مشابہت پہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم جس پہ لعنت بھیجتے دسو اس سے برا عمل کرو۔ بلکہ ایک مرتبہ بڑی روایت میں موجود ہے، ام المومنین یہاں صدیقہ کی روایت سے بھی ہے، جہاں فرماتے ہیں کہ مطلب ہے کہ ایک مرتبہ ایک عورت مردوں کی طرح کندھے پر تیر کمان ٹانگے میں جا رہی، کیونکہ حضرت ہے نہیں، تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ لعنت۔ تو آپ نے فرمایا کہ مشابہت جو ہے عورت مرد کی کرے یا مرد عورت کی کرے، دونوں پر آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت۔ تو آپ فرمانے لگے کہ بھائی دیکھو بات یہ کمال کی بات کرتے ہیں، یہ لوگ جو حضرت خواجہ گیسو دراف اللہ تعالیٰ نے بھی مثال دی، دوستوں خواجہ گیسو دراف کی کیا شان۔ تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا بھائی پہلے غور تو کرو کہ اصل معاملہ کیا تھا، کہ اصل معاملہ کیا تھا۔ دیکھیں باتیں میں اس لیے کر رہا ہوں، سمجھنے کی باتیں، کرامات تو سنتے رہتے ہیں، ان کی شان تو بڑی بلند ہے، کبھی زندگی تو کرامات پر مزید بات کریں گے، لیکن یہ باتیں کم کیا خیال حضرت ہے نہیں کام کی۔ تو میں یہ کر رہا تھا دوستوں، آپ فرماتے ہیں کہ خواجہ گیسو دراف کی کیا بات ہے، تم ان کی مثال لیتے ہیں۔ خواجہ گیسو دراف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اہل سادات میں تھے، آپ نے اہل سادات کے طور پہ دو بال لٹکائے ہوئے تھے، بال لمبے نہیں تھے، صرف 2 بال آگے لٹکائے، شانوں پر پڑے رہتے، ٹھیک۔
تو ہوا یہ کہ آپ ایک جگہ بیٹھے ہوئے تھے, وہاں سے آپ کے پیر و مرشد حضرت خواجہ نصیر الدین دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, لیکن خواجہ نصیر الدین دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حضرت سلطان الرودیہ محبوب اللہ سرکار کے خلیفہ, اور شاید لوگوں کو پہلے بھی میں کر چکا ہوں کہ ان کو چراغ دہلوی اس لیے کہا جاتا ہے کہ جس وقت وہاں پانی کا مسئلہ تھا تو محبوب اللہ سرکار نے وہاں پہ باولی کھودنے کا حکم دیا اپنے آستانے میں. باولی جانتے ہیں وہ ایک ایسا کنواں ہوتا ہے جس میں سیڑھیاں ہوتی ہیں, بغیر کسی اس کے بندہ سیڑھیوں سے اتر کے جا کے پانی ہوتا ہے. تو وہاں میں شہنشاہ سوری نے 4 باولیاں بنائی تھی, ابھی موجود ہیں. ٹھیک ہے, یہ بڑی امام سرکار کا جو مطلب چشمہ ہوا کرتا تھا نا, مطلب ہے کہ جہاں سے لوگ پانی پیتے تھے جس کو اب بند کر دیا گیا, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, میں ان سیڑھیوں سے اتر کے بھی وہاں بھی باولی, میں بچپن میں وہاں. تو میں یہ کر رہا تھا دوستوں کہ انہوں نے مطلب ہے جی کہ باولی بنانے کا حکم دیا محبوب اللہ سرکار نے. اب بادشاہ کا اس زمانے میں قلعہ بن رہا تھا, اس نے کہا بھی کوئی مزدور جو ہے ان کی باولی پر نہ جائے کام کرے. تو کیا ہوا, آپ محبوب اللہ سرکار نے کہا نصیر رات کو کام کرا لو, اگر دن میں نہیں کرنے کی اجازت ہے. آپ نے رات میں کام کیا. بادشاہ نے خندق میں یہ اعلان کر دیا کہ کوئی ان کو چراغ تیل ہی نہ دے چراغوں کے لیے. اس زمانے میں چراغ جلتے تھے نا, کوئی تیل ہی نہ دے, نہ چراغ جلیں گے نہ ان کی باولی پہ کوئی کام کرے. جناب علی کیا کیا, محبوب اللہ سرکار کو جب اطلاع ہوئی تو آپ نے کہا نصیر اس طرح کرو کہ چاروں طرف پانی بھر کے کنڈے چراغ کنڈے رکھ دو, چاروں طرف پانی بھر کے کنڈے رکھ دو اور اس میں روئی کی بتیاں لگا دو, اس میں روئی کی بتیاں لگا. ٹھیک, محبوب اللہ سرکار کے حکم پہ انہوں نے نصیر الدین نے چاروں طرف کنڈے پانی کے بھر کے رکھے جہاں کھدائی ہونی تھی, اور اس میں روئی کی بتی لگی. اور رات کو آپ نے کہا بھی اس کو جلا دو اور کام شروع کرو. وہ چراغ روشن ہو گیا دوستوں, پانی جلنے لگا, کھدائی شروع ہو گئی. ٹھیک, میں یہ کہہ رہا تھا دوستوں, اس وقت محبوب اللہ سرکار نے کہا تھا نصیر الدین تو چراغ دے لی, چراغ دے لی ہے. اس وقت سے آپ کو نصیر الدین چراغ دے بھی کہا جاتا ہے. بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ چراغ دین نصیر الدین دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ کا ماں سے گزر ہوا. وہ خیال خواجہ گیسو دراز کے پیروں میں ایک بات اس پر تو چلو, خواجہ گیسو حضرت مولانا شاہ فضل الرحمان رحمۃ اللہ تعالیٰ کے جد اعلیٰ جو تھے دادا جان, وہ خواجہ گیسو دراز کے خلیفہ تھے. جس کا کشتیاں میں آپ حالانکہ لشکری سلسلے میں آئے لیکن وہ سلسلے تھے. میں یہ کہہ رہا تھا دوستوں کہ خواجہ گیسو دراز وہاں بیٹھے ہیں, آپ کے شیخ کا وہاں سے گزر ہوا, آپ آگے گئے, آپ کے انہوں نے گھٹنے پر بوسہ دیا, کیونکہ گھوڑے پر بیٹھے ہوئے تھے. گھوڑے پہ جب انہوں نے ان کے گھٹنے پہ بوسہ دیا تو آپ نے کہا کہ اور نیچے بوسہ دو. آپ نے ان کے پاؤں پہ بوسہ دیا, انہوں نے کہا اور نیچے بوسہ دے اپنا گیسو. تو مطلب انہوں نے اپنا ان کا نام لے کے دیکھے وقت نام نہیں آ رہا. پھر کہا جب انہوں نے پاؤں پہ بوسہ دیا, کہا اور نیچے بوسہ دے. انہوں نے گھوڑے کے نال پہ بوسہ دیا, نال جانتے ہیں نا دوستوں, نال پہ بوسہ دیا. انہوں نے کہا اور بوسہ نیچے دے. انہوں نے زمین پہ بوسہ دیا. جب وہ بوسہ زمین پہ دینے کے لیے جھکے تو جو آپ کی رٹ تھی نا, وہ جسے کہنا چاہیے کہ اس میں نال میں پھنس گئی. گھوڑا چلتا رہا, وہ پھنسی. اس طرح وہ زیادہ دراز ہو گئی. ٹھیک, تو وہ چونکہ مطلب ہے بہت زیادہ دراز ہو گئی تو وہ آپ نے شیخ کی محبت میں اس کو ہمیشہ دراز, اسی لیے خواجہ گیسو دراز کہا جاتا ہے. اور دوستوں بات یہ ہے, بعد میں لوگوں نے کہا یہ کیا کیا حضرت آپ نے, آپ گھوڑے کے ساتھ گھسٹتے رہے, آپ کا بال اس میں پھنسا رہا. انہوں نے کہا تمہیں کیا پتا, جب میں نے شیخ کے گھٹنے پہ بوسہ دیا تو پہلے منزل کو دیکھا, میں عرش کی پہلی منزل کو دیکھا. جب دوسرے پہ بوسہ دیا, مطلب ہے جی کے پاؤں پہ بوسہ دیا تو عرش کی دوسری منزل پر پہنچا. جب میں نے ان کی پر گھوڑے کی ناک پہ بوسہ دیا تو میں جسے کہنا چاہیے کہ تیسری منزل پر پہنچا. اور جب زمین پہ بوسہ دیا تو شیخ نے مجھے ہر جگہ کی ہر مقام سے آشنا کر دیا. انہوں نے کہا کہ تم ان کی مثال دیتے ہو اور مرد کی عورت کی مشابہت کی, ان کی تو شان ہے, ان کی تو. پھر بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں اعلیٰ حضرت کا, لوگ کہتے ہیں ان صحابی کا نام کیا تھا, جن کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بچپن میں اذان دینے کا خاص کیا تھا. تو میں یہ کر رہا تھا, انہوں نے کہا تم ان کی مثال لیتے ہو. جس وقت طائف فتح ہوا تھا, آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں اذان کا حکم دیا تھا. جب لوگوں نے اذان دی, علامہ صاحب اس بات کی تصدیق کریں گے, اذان دی تو وہاں کے بچوں نے نقل اتاری تھی.
नकल उतारी थी, और वो सहाबी जिनका इनाम ले रहे हैं, मतलब रख मेरे दिल में था, वो जिसे कहना चाहिए कि अपना वो भी बच्चे थे, उन्होंने अजान दी, उनकी आवाज़ बड़ी खूबसूरत थी। आका सर ने उनको मुअज्जिन बचपन में इनका खिताब दिया, और उनके पेशानी पर हाथ फेरा मोहब्बत, इस असल पे बड़े हाथ फेरते हैं। तो बात असल में ये थी कि मतलब है जी कि चूँकि उन आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ लगे थे सामने भी, तो उनकी वालदा ने उन बालों को कभी काटने नहीं दिया। वो बाल इतने लंबे हो गए थे कि जब खोले जाते हैं तो ज़मीन पे टकराया, वो ज़मीन पे टकराया करते थे। तो लाला हज़रत ने कहा जालिमो तुम, खुदा के बंदो, बात असल में ये है कि उनकी की तो मिसाल लेते हो। तो दोस्तों बात असल में ये है कि अल्लाह के वली की हर रम्ज़ के पीछे कोई ना कोई राज है। अगर हम उनकी जैसे कहना चाहिए कि तकलीफ करें, तो भाई किसी अच्छी गुफ्तगू की बात तकलीफ करें, मतलब ऐसी तकलीफ क्यों करते हैं जिसने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया। आप उनके बेशुमार जिसे कहना चाहिए कि ऐसी बातें हिदायत हैं जिस पर अमल करना चाहिए। दोस्तों बातें बहुत से देर में आ रही हैं, लेकिन वक्त ज़्यादा हो रहा है, मैं नहीं चाहता ज़्यादा देर हो। तो दोस्तों बात असल में ये है कि आला हज़रत से हमारा जो ताल्लुक़ है वो ये है कि हमारे शेख के रक्षा, सबको पता है कि मौलाना शाह अमरुल्लाह खान साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह, मौलाना शाह फजल रहमान के लिए मुरादाबादी से दर्स हदीस पढ़ा, उनसे सनद ली, और जिस वक्त सनद लेने आ रहे थे उस वक्त आपकी उम्र 100 कुछ साल मौलाना, तो आपने जिस वक्त आला हज़रत आप तक पहुँचे, क्योंकि आप बैठ के सनद दे रहे थे, तो आपने अपने इलाके की ज़बान में कहा था कि मौलवी जी में आवत है, अपने सर की टुकिया तो रे सर। तो आला हज़रत ने, क्योंकि आप बैठे हुए थे चौपड़ी मार के, तो आला हज़रत ने अपना मामा ज़मीन पे रखा और अपनी पेशानी जो थी आपके टखने पर रखी। तो आपने अपनी टोपी उतार के रखी और कहा जब मौलवी हमने दुआ कर दी तुम्हारा सितारा अरबों जम में चमका। आज भी जब आला हज़रत का उस वक्त 25 सफर को एक शीशे के शोकेस में उसकी टोपी आज भी जा रही है, जिस पे तो शायद आला हज़रत इस मकाम जिस बात को दुआ की। दूसरे एक बड़े टूटी की बात बता दूँ कि मुझे वैसे भी जिससे कहना चाहिए एक और भी नस्बत हासिल है कि मेरी पैदाइश जो है आला हज़रत के बिल्कुल मकान के पड़ोस में है। मेरे वाले साहब आला हज़रत के मदरसे में देने का ठीक है, हमारा घर उनके बिल्कुल साथ, ठीक है। मेरी पैदाइश मुझे समझे कि चंद कदम के फासले पर ही, ये भी मुझे एक आला हासिल है। तो बात ये है कि चूँकि वक्त ज़्यादा हो रहा है, कभी फिर आपकी करामात का जिक्र करेंगे, लेकिन एक बात ज़हन में रखें कि आला हज़रत शायरी को बड़े बड़े शुआरा, जिस वक्त दाग देलवी के सामने वो शेर लाया गया था कि वो सुबह लादार करते हैं, तेरे दिल है बाहर करते हैं, तो दाग देलवी चीख के बोला था, अच्छा मौलवी हो के इतने अच्छे शेर कहता। बात ये दोस्तों कि आपका कलाम जो है वो इसलिए जैसे कहना चाहिए कि पुरकशिश है कि मालकों की नज़र में, मालकों की नज़र देखें, जिस चीज़ को अरूज हासिल हो, ये बात बस आखिरी बात कर रहा हूँ, जिस चीज़ को भी अरूज हासिल हो, जिस कलाम को अरूज हासिल हो। देखिए आज अल्लामा इकबाल को सारी दुनिया मानती है कि अल्लामा इकबाल ने मतलब है कि जिस अंदाज में जिससे कहना चाहिए कि शायरी की, जिस अंदाज में अपने मोहब्बत का इजहार किया, ठीक है, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया, साहबा कराम से किया, अहले बैत से किया, और ये कराम से। दोस्तों बात ये है कि वो अपनी जगह एक मिसाल अपनी जगह है, लेकिन वो भी मकबूला निगाह है। अब एक आखिरी बात आपको बता दूँ, मेरे जहन में फिर भूल गई कि अल्लामा इकबाल मौलाना शाह फजल रहमान बिन मुरादाबादी के पास गए और ये कहने लगे कि हज़ूर कोई ऐसा वजीफा बताएं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत। ये नवाब सैयद हसन भोपाली के साथ थे, वो भोपाल के हुक्मरान थे, पहले वो अहले हदीस थे, लेकिन मौलाना शाह फजल रहमान बिन मुरादाबादी की वजह से वो वजीर हुए थे और सुन्नी अकीदा बदल दिया। तो वो उनके दोस्त थे अल्लामा इकबाल के, तो वो उनके साथ गए, तो मतलब उन्होंने कहा हज़ूर एक ऐसा वजीफा बताइए कि जिससे नबी पाक में ज़ियारत हो जाए। तो आपको गुस्सा आ गया, आपने कहा इकबाल पढ़ने पढ़ाने को छोड़ो, अपने दिल में इतनी मोहब्बत पैदा करो कि आका खुद तुमको मोहब्बत, पढ़ने पढ़ाने को छोड़ो। तो ये उस दिन से अल्लामा इकबाल ने दुरूद शरीफ पढ़नी शुरू की थी, और जब 1.25 करोड़ पढ़ी थी तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चक्कर। तो ये है
मोहब्बतों की बात, वलिया इकराम की मोहब्बत की बात, लेकिन मैंने एक आपको सबक दिया आला हज़रत की तरफ से कि अल्लाह के वली के रस्ते और ये इकराम के मदार पे बावजूद जाए, मोहब्बत से जाए, अच्छी नीयत से। ठीक। तीसरी बात ये है कि औरत और मर्द की जो मुशाबियत है उस पर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई है, ऐसे अमल से बचें। लेकिन इससे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन अगर आज ही लानत बरस नहीं तो फिर आगे जाके क्या, आगे जाके नहीं, अभी आगे जाके क्या। दोस्तों 3-4 जैसे कहना चाहिए समझ ले रहे। अल्लाह तबारक व तआला हमें समझ